رومانزا گالفر کی جنت اور جنوبی پنجاب میں بین الاقوامی معیار کا گالف کورس ہے۔ رومانزا گالف اینڈ کنٹری کلب نے اپنی پہلی سالگرہ کے موقع پر پہلا رومانزا اوپن گالف ٹورنامنٹ کے طور پر پاکستان کا سب سے بڑا گالف ایونٹ منعقد کیا ہے۔ اس ٹورنامنٹ میں پاکستان بھر سے 300 سے زائد پیشہ ور اور شوقیہ گالفرز کی شرکت متوقع ہے۔ یہ ایونٹ بین الاقوامی سطح پر پاکستان کے سافٹ امیج کو اجاگر کرے گا اور پاکستان کے ساتھ ساتھ جنوبی پنجاب میں کھیلوں اور سیاحت کو فروغ دے گا۔ اس حوالے سے پریس کانفرنس کرتے ہوئے سو جنٹلمن آئی ووڈ لائک یو ٹو نو دیٹ رومانزا ایز اٹس نیم سیز اٹ از فل آف رومانس اینڈ ٹوڈے وی ہیو کمپلیٹڈ 1 ایئر اینڈ اٹ از اے میٹر آف امینس پلیئر فار می ٹو انٹروڈیوس ٹو یو The first Rumanza Open. Gentlemen, first Rumanza Open, this is the biggest match in the history of Pakistan. And I am very proud to say that more than 350 players from all over Pakistan are going to join us. پہلے رومانزا گالف اوپن میں 11 کیٹیگریز ہیں۔ اس گالف ٹورنامنٹ کا اختتام سیلیبریٹی میچ کے ساتھ ہوگا۔ اس ٹورنامنٹ کے لیے 330 گالفرز کو رجسٹرڈ کیا گیا ہے۔ اس ٹورنامنٹ میں ہمنا امجد جیسی ٹاپ رینکنگ خواتین کھلاڑی اور پاکستان کے ٹاپ گالف کھلاڑی محمد شبیر اور احمد بیگ بھی حصہ لے رہے ہیں۔ رومانزا گالف اینڈ کنٹری کلب کے زیر اہتمام 5 مارچ کو رومانزا ڈرائیونگ رینج میں تقسیم انعامات کی تقریب کا انعقاد کیا جائے گا۔ فاتحین کے لیے پاکستان گالفنگ کی تاریخ کی سب سے بڑی انعامی رقم 12 ملین رکھی گئی ہے۔